خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز۔ معاشرے کے خامیوں کو سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں محمد ابراہیم، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ چندران گٹا پولیس اسٹیشن حدود، پولیس نے چوری کے کیس میں شبیر کاظمی نامی شخص کو اپنی حراست میں لیا جو میرالہ منڈی کا رہنے والا ہے۔ شبیر کاظمی کے خلاف قریب 12 پولیس اسٹیشن میں شکایتیں ہیں اور پولیس نے ابھی تک شبیر کاظمی کے قبضے سے 17 بائیکوں کو برامد کیا۔ چندران گٹا پولیس شبیر کاظمی کو اپنی حراست میں لے کر مزید کارروائی کر رہی ہے، لیکن شبیر کاظمی کی والدہ اور اس کی اہلیہ کا کہنا ہے کہ وہ بے گناہ ہے۔ اس کے ساتھی اسے پیسوں کا لالچ دے کر گاڑی ادھر سے ادھر لانے اور لے جانے بھیجا کرتے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ شبیر کاظمی بے گناہ ہے اور حکومت سے مدد کی گزارش کی اور یہ اپیل کی کہ اصلی گنہگاروں کو پکڑے۔ ایم اے حمید کے ساتھ میں محمد ابراہیم، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ میرے ہاسپٹل کے اوپر ناجائز محبوب نگر کے پی ایس ایس آئی خواجہ خان جو میرے اوپر، میرے ہسبینڈ کے اوپر ناجائز جو کیساں ڈالے وہ جھوٹ ہے، چوری کے الزام میں ڈالے۔ وہ نظیم چور تھا، انہیں ان کو بلاتا تھا کہ یہ گاڑی فائنینس کی ہے، آپ یہ گاڑی منگاؤ، یہ ہے، یہاں تک پہنچا دو، میں آپ کو 1500 روپے دیتا ہوں بول کے بلاتے کرانے لگا۔ لاسٹ ٹائم جو گاڑی تھی ان کے پاس 3 دن پہلے دیے تھے کہ میں یہ گاڑی فون کر کے آپ سے منگاتا ہوں، یہ فلانی جگہ پہنچا دو، میں آپ کو 1000 روپے دیتا ہوں بول کے بلائے تھے۔ تو میں نے رات کے وہاں پر اس کے ٹائم پہ لیکن بلائے کے بلا کے گاڑی سے پکڑا دیے کہ یہ چور ہے بول کے۔ ان کا ماموں مخبر ہے نصیر خان، محبوب نگر کا، انہیں وٹا پلی میں رہتا، ندیم فتح دروازے میں رہتا۔ ان یہ کیس کی تحقیقات کریے، پوری جانکاری کیجیے، مدد کیجیے۔ میرے 7 مہینے کا بچہ ہے میرا، میرے کو دودھ کے تک پیسے نہیں ہیں، میرے ہسبینڈ کچھ 14 دن سے پریشان کر رہے۔ پلیز میری گزارش ہے، ہر پی ایس والوں سے، ہر پولیس والوں سے میری گزارش ہے کہ یہ ایس سی پی، ڈی سی پی، کمشنر، ہر جنوں سے میری گزارش ہے کہ میرے ہسبینڈ کی مدد کیجیے، میرے ہسبینڈ کے فون کی کال ڈیٹیلس نکال لیجیے، پوری تحقیقات کر کے میری مدد کیجیے۔ سچ کی تلاش کا نام آپ کا اپنا کرائم ٹوڈے نیوز۔